أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقضيه الإعطاء والجود إذ كل موت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه صلوا تفسیر کے سلسلے کی 23rd تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں. میں نے تسامح کیا غلطی کی. 22rd تقریر ہے, 22rd تقریر ہے اور وقت جو بھی رہ گیا ہے وہ یقیناً اس قابل ہے کہ بڑے قدر کے ساتھ اور بڑے احتیاط کے ساتھ اور بڑی غور و فکر کے ساتھ اس کو صرف کیا جائے. آج شب قدر ہے اور رمضان کی 23rd رات ہے. اس سلسلے میں
پہلے ہی یہ عرض کر دوں کہ آغاز ہی سے ایک تصور آپ کے ذہن میں رہے, اور وہ تصور یہ ہے کہ قدر کسی شے کی, کسی شے کی قدر موقوف ہے اس کی قیمت پر. ہمیشہ یاد رکھیے, قدر قیمت پر موقوف. آپ کے پاس کی جو قیمتی اشیاء ہیں, قیمتی دھاتیں ہیں, جن کو آپ بہت محفوظ رکھنا چاہتے ہوں اجنبی ہاتھوں سے, اگر اکائک ان اشیاء کی قیمت ایسی گر جائے کہ جس کا آپ اندازہ بھی نہ کریں, تو حفاظت ختم ہوگی, آپ کی پریشانی ختم ہوگی, یعنی قدر کم ہوگی. تو قدر قیمت پر موقوف ہے. کوئی کتاب ہے چھپی ہوئی ہے, مطبوع کتاب ہے, لیکن 100-150 برس پہلے کتاب چھپی تھی, کچھ جلدیں چھپی تھیں, کتاب نایاب ہو گئی. کتاب نایاب ہو گئی, قیمت بڑھ گئی, قدر بڑھ گئی. اب جس کے پاس ہے وہ جانتا ہے کہ چھپا ہوا یہ نسخہ ہے, مگر اب اس قیمت پہ نہیں ملتا جس قیمت پر کہ آپ نے یا آپ کے بزرگوں نے خریدا ہو. اس لیے اب زیادہ احتیاط شروع ہو. تو کسی چیز کی قدر کا انحصار اس کی قیمت پر ہے. بالکل اسی طرح اگر وقت کی کوئی قیمت معین کی جائے, وقت کی کوئی قیمت معین کی جائے جس کو آپ اپنے اندازے سے باہر سمجھ رہے ہوں, وہ قیمت نہیں, جس کا آپ اندازہ ہی نہیں کر سکتے کہ وقت کی قیمت کیا ہے. یہ سانس جو کھینچ رہی ہے, یہ نفس جو آتا اور جاتا ہے, اس ایک ایک نفس کی قیمت کا اندازہ آپ نہیں کر سکتے جب تک کہ آپ پر یہ روشن نہ ہو جائے کہ اب یہ آخری نفس ہے. اب یہ آخری نفس ہے. مشہور واقعہ ہے, آپ نے بھی سنا ہوگا, سکندر ذوالقرنین نے اپنے اطباء سے عالم نظم میں کہا تھا کہ میری ساری دولت دے دو اور دو نفس کی مہلت. اطباء نے کہا ہم سے تو ممکن نہیں ہے. تو وہاں سلطنتیں بھی اگر لٹا دی جائیں تو ایک ایک نفس کی قیمت ادا نہ ہو. سلطنت لڑ جائے, ایک نفس کی قیمت. تو آپ نے دیکھا کہ ایک ایسا نفس
کہ جو آپ کے لیے ایک عادت ہے, عادت سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے, مگر جب اس کی قیمت طے پاتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ قدر کیا ہے. قیمت طے پا جائے تو پتہ چلتا ہے. تو ایک نفس ایک ساتھ چند ساعتیں ایک پوری رات, ایک پوری رات, اور اب قیمت اس کے ساتھ معین, خیر من الف شہر. ساتھ ہی ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے. قدر پہچانو, وزن کر کے قیمت کو بتا دیا. اور پھر ایک عجیب بات یہ ہے, ایک عجیب بات یہ ہے کہ وقت کو تولا وقت سے. دیکھیں, یہ نہیں کہا کہ ایک رات ایک سلطنت سے بہتر ہے, ایک حکومت سے بہتر ہے, ایک خزانے سے بہتر ہے, جمع کیے ہوئے ہزار برس کے آذوقے سے بہتر ہے. نہیں, وقت کو وقت ہی سے تولا اور وقت کی قیمت وقت ہی سے مقرر ہو. اور کہا قدر کی رات, ایک رات ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے. اب اس رات کا تقاضا یہ ہے کہ جیسے جیسے یہ رات گزرے, اگر قرآن پر یقین ہے, اگر رسول پر ایمان ہے, اور اگر اسلام مسلم ہے, تو پھر اس رات کو اس طرح سے صرف ہونا چاہیے کہ ہر لمحہ ایک عبادت تازہ ہو, ہر آن ایک ایسے ثواب کی تلاش ہو کہ جو واقعی پھیل کر 83 برس 4 مہینے کے ثواب کے برابر ہو جائے. نعرہ تکبیر, تو آپ نے دیکھا کہ قدر اور ایک پوری رات کی قدر, اور پھر ایسے مبارک مہینے میں کہ جو مہینہ تزکیہ نفس کے لیے ایک نعمت ہو, اس کی ایک رات میں یہ کیفیت قدر عطا کی کہ ارشاد فرمایا کہ اس طرح سے اس کی قدر کرو, اس طرح سے اس کی قدر کرو کہ تم پر یہ امر روشن رہے کہ اس رات تمہاری بیداری جو بیداری بخت کے ہم وزن ہے, وہ بیداری تم پر یہ واضح کر دے
کہ امر الہی کو لے کر ملائکہ کسی پر نازل ہو رہے ہیں. ظاہر ہے کہ یہ آیت ان لوگوں کے لیے متشابہ آج تک بنی ہوئی ہے جو کسی انسان کو ابھی تک اس قابل نہ پا سکے جس پر نزول ملک ہو, اور ان لوگوں کے لیے یہ آیت محکم ہے کہ جن کی نگاہوں میں, فکر میں, شعور میں ایسا انسان موجود ہے جو امر الہی جس پر نازل ہو رہا اور ملائکہ جس پر نازل ہو رہے ہیں, ہی حتی مطلع الفجر, یہاں تک کہ مطلع فجر ہو جائے. مطلع فجر ہو جائے, میں اس کا ترجمہ اردو میں نہیں کر سکتا اس واسطے کہ اگر یہ کہوں یہاں تک کہ صبح طالع ہو جائے تو ممکن ہے اس صبح سے آپ یہ مراد لے لیں کہ آفتاب نکل آئے. یہاں تک کہ صحیح معنی میں تاریکی ظلم ختم ہو جائے, یہاں تک کہ تاریکی جہل, یہاں تک کہ تاریکی کفر ختم, یا حتی مطلع الفجر, یہاں تک کہ مطلع فجر ظاہر ہو. تو بہرحال اس قیمتی اور انتہائی گراں بہار رات کو آج آپ بندگی حق میں بسر کریں گے. اعمال آپ کو معلوم ہیں, یوں بھی شبائے قدر میں دو رکعت نماز پڑھی جاتی ہے, ہر رکعت میں سورہ حمد کے بعد سات مرتبہ سورہ قل ہو اللہ احد. یہ شب نوزدہم, شب بستو یکم, شب بستو سیم, یہ تینوں رات, اور اس کے بعد شب بستو سیم کے لیے خصوصیت یہ ہے کہ ہو سکے اور اگر ہمت پاؤ تو یقیناً کوشش کرو اس عمر کی کہ 100 رکعت پورے ہو جائیں, اس لیے کہ خیر من الف شہر. معلوم نہیں کتنی نمازیں چھوٹ گئیں, معلوم نہیں کتنے سجدے چھوٹ گئے, معلوم نہیں کتنی بندگی رکی ہوئی ہے. تو ایک رحمت کامل الہیہ نے ایک رات ایسی دے دی کہ ماضی کی کوتاہیوں کو ہمیشہ کے لیے ختم. اب اس سلسلے میں آج زیارت حسین ابن علی ہے, اس کو یقیناً پیش نظر رکھیے, اور پھر سورہ عنکبوت و روم و دخان کی تلاوت بھی لازم ہے, اور چھوٹی سی ایک دعا ہے اس کو رک رک کے پڑھنا ہے 3-4 مرتبہ. یعنی ایک ایک عمل ختم کیا, دعا پڑھ لی, اور وہ دعا کا ترجمہ یہ ہے کہ پروردگار اپنے ولی حجت عصر کی حفاظت فرما. یہ آج کی مخصوص دعا ہے کہ پروردگار اپنے ولی کی حفاظت فرما.
اور شب قدر کی مخصوص دعاؤں میں، 23 رات کی مخصوص دعاؤں میں مختصر سی کچھ دعائیں ہیں، اور ان کے علاوہ یہی سورہ جس کا میں نے اشارہ کیا، ارشاد ہوا کہ جتنی مرتبہ ممکن ہو سکے، جتنی مرتبہ ممکن ہو سکے سورہ قدر پڑھ ڈالو، یعنی جہاں فرصت ہوئی سورہ قدر پڑھا، سورہ قدر پڑھا. اب اس تلاوت کا ثواب کیا ہے، یا سمجھ کے پڑھنے کا ثواب کیا ہے، یا اپنے آپ پر طاری کر لینے کا ثواب کیا ہے، یہ خدا ہی جانتا ہے. مگر حکم معصوم ہے کہ 1000 مرتبہ پڑھو، نہیں ہو سکتا ہے 100 مرتبہ پڑھو، 10 مرتبہ پڑھو، مگر پڑھو ضرور، سورہ قدر ضرور پڑھو آج کی رات. اور اس کے علاوہ معصومین سے ایک حکم مروی ہے، اور وہ یہ کہ سورہ قدر کے ساتھ ساتھ جتنی مرتبہ تم سے ممکن ہو سکے آج محمد و آل محمد پہ درود ہو. اللہم صل علی محمد، جتنی مرتبہ ہو سکے درود بھیجو، اس لیے کہ انا صلواتنا علیکم وما خصنا به من ولایتکم. اے آل محمد، جب ہم تم پر درود بھیجتے ہیں اس محبت کے ساتھ کہ جس محبت کا امتیاز اور جس محبت کی خصوصیت ہم کو حاصل ہے، وما قصنا به من ولایتکم، جب ہم درود بھیجتے ہیں تو ہم کو فائدہ یہ ہوتا ہے کہ طیباً لولادتنا، ہماری ولادت میں طہارت پیدا ہوتی ہے، طہارتاً لانفسنا، ہمارے نفوس طاہر ہوتے ہیں، تزکیتاً لنا، ہماری روح کا تزکیہ ہوتا ہے، وکفارتاً لذنوبنا، ہمارے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے. تو درود کو فراموش آپ کیسے کریں گے؟ آپ تو یقیناً نہیں کریں گے، آپ تو یقیناً نہیں کریں گے. اگر کوئی عمل آپ سے ناممکن ہو جائے کسی وجہ سے، کسی وجہ سے اللہ لت مجبور کر دے، کوئی اور زحمت آپ کو مجبور کر دے، تو تکیے پہ سر رکھ کے درود پڑھنے میں کیا تکلیف؟ کہ مسلسل درود پڑھے جا رہے ہیں اس لیے کہ خداوند علی اعلی سے طلب رحمت کرنا ہے، خزانہ رحمت پر، وہ خزانہ رحمت جو ہمارے دلوں سے متصل ہیں کہ ادھر سے رحمت آئے تو ہم پہ رحمت نازل ہو. تو درود کو نہ بھولیں. قرآن مجید کی تلاوت ظاہر ہے جس قدر ہو سکے، فقط اس لیے کہ اسی مبارک مہینے میں نہیں، اسی رات میں قرآن نازل ہوا ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ، ہم نے نازل کیا ہے اس کو ایک مبارک رات، ایک مبارک رات میں قرآن نازل ہوا. تو ظاہر ہے آپ پڑھیں گے، تینوں سورے پڑھیں گے، اور اس میں جب آپ سورہ عنکبوت کی پہلی آیت پڑھیں گے تو اس وقت آپ کو پتا چلے گا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم
احسب الناس ان یترکو ان یقولو آمنا وہم لا یفتنون. کیا انسانیت یہ گمان کرتی ہے کہ ہم ان کو یہ کہنے پر چھوڑ دیں گے کہ ہم ایمان لا چکے؟ کیا ان کو اس بات پر چھوڑ دیا جائے گا کہ ہم مومن ہیں؟ وہم لا یفتنون جب تک کہ ان کا امتحان نہ لے لیا جائے. آج آپ اس سورے کو پڑھیں گے, الف لام میم, احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وہم لا یفتنون. کیا انسان یہ سمجھتے ہیں کہ فقط اتنا کہنے پر کہ ہم مومن ہیں ہم ان کو چھوڑ دیں گے؟ وہم لا یفتنون, اور ان کا امتحان نہیں لیا جائے گا. نہیں, لقد فتن الذین من قبلہم, ہم نے ان سے پہلوں کا بھی امتحان لیا ہے, ہم نے گزشتگان کا بھی امتحان لیا گیا ہے. کیوں؟ لَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ, تاکہ خدا پہچنوا دے کہ سچا کون ہے جھوٹا کون. میں اپنی فکر سے مسلسل ہو گیا مختصر سی تمہید کے بعد کہ تم یہ سمجھتے ہو امتحان نہیں لیا جائے گا, برابر لیا جائے گا. کیوں؟ غیر امتحان کے پتہ نہیں چلتا کہ سچا کون ہے اور جھوٹا کون. تو آپ نے دیکھا, صداقت وہ نہیں ہے کہ دنیا کہے, صداقت وہ ہے کہ خدا کہے. اور پھر خداوند علی اعلی نے واضح طور پہ کہہ دیا, مانے کچھ بھی صحیح, مانے آپ لے لیں, میں مانے پہ بحث نہیں کرتا, میں تو قرآن کی آیت, وہ یہ کہ ابراہیم نے دعا کی, پروردگار پروردگار واجعل لی لسان صدق فی الآخرین, پروردگار آخر زمانے میں میرے لیے ایک لسان صدق پیدا کر. واجعل لی لسان صدق فی الآخرین, دعا قبول ہوئی, آیت آئی, اب مانے جو چاہیں کریں آپ. آیت یہ ہے, وہبنا لہم من رحمتنا واجعلنا لہم لسان صدق علیا. لهم من رحمتنا, یہ رحمت الہی ہے, یہ موہبت الہی ہے, ہم نے اپنی رحمت سے دیا. وجعلنا, اور ہم نے قرار دیا, لهم ان کے لیے, لسان صدق, ایک سچی زبان, علیا بلند. سارے مترجمین نے یہی کیا, ایک بلند سچی زبان. تو بس اب ہم اس سے بحث نہیں کریں, اس سے بحث نہیں کریں گے کہ آپ پراپر ناؤن کے بھی معنی کریں گے یا نہیں کریں گے. اب آپ نے دیکھا, سچا وہ نہیں جس کو دن
دنیا سچا کہے، سچا وہ جس کو خدا سچا. اب یاد رکھیں گے آپ، کیونکہ بحث اچھی ہے، دلچسپ ہے، دل روشن ہے. ابراہیم دعا کر رہے ہیں، پروردگار میرے سلسلے کو باقی رکھ، میری ذریت کو باقی رکھ، تیری نماز کے قائم رکھنے والوں کو باقی رکھ، تیرے گھر کی حفاظت کرنے والوں کو باقی رکھ. پروردگار ان کو ثمرات کا رزق دے تاکہ وہ تیرا شکر ادا کریں. پروردگار مجھے اور میری ذریت کو سنم پرستی سے بچا لے. ساری دعائیں کیں اور آخر میں دعا کی، واجعل لی، میرے لیے. ابراہیم کیا سوچ رہے ہو، کیا سوچ رہے ہو؟ 5000 برس کے بعد کہتے ہو میرے لیے؟ واجعل لی لسان صدق فی الآخرین، میرے لیے ایک لسان صدق آخرین میں رہے. یعنی مطلب یہ کہ ایک ایسی زبان چاہتا ہوں جو سراپا لسان صدق بن کر خلت ابراہیم کو سہارا دے، سنت ابراہیم کی حفاظت کرے، اور بندگی ابراہیم کو قیامت تک باقی رکھے. کوئی ایسی سچی زبان چاہتے ہیں ابراہیم؟ آواز آئی، وہ وہبنا لہم من رحمتنا وہ جعلنا لہم لسانا صدقا علیا. اب یہاں جو ترجمہ جو چاہیں کر، جو چاہیں کر لیں، مگر لفظ موجود ہے، لفظ موجود ہے. کسی کا نام ہے تو ہے، کسی کی صفت ہے تو. مگر یہ بلند زبان کوئی محاورہ ہم نے عرب میں سنا ہے؟ تعریف کی اس صفت کے ساتھ کہ لسان صدق، سچی زبان، صداقت والی زبان. اب کس کی زبان ہے؟ نام لینا تھا. اگر مفسرین نہیں چاہتے اور کہتے ہیں کہ نہیں نہیں یہ بلندی کے معنی ہے، تو مجھے اعتراض نہیں ہے. خیبر کی فتح کا قصیدہ ابن ابی الحدید پیش کر رہے تھے، اور اس قصیدے میں کہتے ہیں ففاضا علی بالعلا فوزہا بہی، جب علی نے رکاب میں پاؤں رکھ کے پشت فرس پہ جگہ لی تو ایسا معلوم ہوا کہ بلندی بلندی کی طرف مائل تھی، اس لیے کہ فکل الی کل مضاف و منصوب، اس لیے کہ کل کل کی طرف مائل پرواز. یہ بلندی ہے. وفاض علی بالعلا فوضها به فكل الى كل مضاف ومنصوب، کل کل ہی کی طرف جاتا ہے، وہ صفت ہو تو نام ہو تو. بلندی ہے، اسی کے لیے بلندی ہے، اور وہ علو ہے، وہ علو ہے کہ ولادت منزل علو، شہادت منزل علو، ہر فتح منزل علو، غدیر منزل علو، بت شکنی کی منزل منزل علو. یعنی کہیں کسی منزل پر کسی نے
اس طرح سے نہیں دیکھا کہ وہاں پستی ہو، پستی ہو، بلندی ہی بلند، علو ہی. تو یہ لسان سیخ ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے صاحبان ایمان، تقوی پیدا کرو، تقوی پیدا کرو، صادقین کا ساتھ دو. کل گفتگو تھی، یاد ہوگا، پہلے ایمان، پھر تقوی، پھر معیت صادقین. یعنی کوئی پہلی مرتبہ آنکھ کھولتے ہی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں معیت صادقین میں ہوں. پہلے ایمان کا ثبوت دو، تقوی کی منزل پر آؤ، تاکہ معیت صادقین میسر ہو. کیوں؟ اس لیے کہ وہاں امتحان، امتحان لے کے کہا جاتا ہے، امتحان لے کے کہا جاتا ہے کہ کون صادق ہے. دیکھا آپ نے، یعنی ایمان کی منزل پر کبھی یہ نہیں کہا گیا کہ ایمان کا امتحان لیں گے. پورے قرآن کو پڑھ ڈالی، بلکہ ایمان کے لیے تو یہ کہا صاف صاف واضح طور پر کہ بہت سے لوگ ہیں اے رسول جو یہ کہتے ہیں کہ ہم تجھ پہ ایمان لائے، جو چیزیں تجھ پہ نازل ہوئی اس پہ ایمان لائے. وہ ما ہم بے مومنین، اور وہ ایماندار نہیں ہے. یہ نہیں کہا کہ ہم امتحان لیں گے ان کا، نہیں. ایمان کی منزل پہ امتحان نہیں ہے، تقویٰ کی منزل، بڑی منزل ہے تقویٰ. نہیں، امتحان کی گفتگو نہیں ہے کہ ہم امتحان لے کے کہیں گے متقی کون ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، پرہیزگار بنو، حفاظت نفس اختیار کرو. وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، اور صادقین کے ساتھ رہو، یعنی کوئی لمحہ خالی نہ رہے، کوئی وقت ان سے خالی نہ رہے، کوئی ساعت ان کی معیت سے خالی نہ رہے. بارہا سن چکے ہو، پھر یاد رکھو، یعنی ہم جا با ہم کس درہم کا میدار نہفتہ چشم دل جانب یار. یعنی ہم جاؤ ہم کس درہم کا، کسی کام میں رہو، کسی سے باتیں کرو، کہیں بیٹھو، آنکھیں دل کی آنکھیں دوست کی طرف. کونوا مع الصادقین، کبھی ان کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹے. گھر میں رہو تو، دفتر میں رہو تو، تجارت میں رہو تو، چل رہے ہو، رک رہے ہو، اٹھ رہے ہو، بیٹھ رہے ہو، ان کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹے. کونوا مع الصادقین. صداقت کیا ہے؟ ایک بڑا علمی مسئلہ ہے. انسان کے لیے اس کے اخلاق حسنہ اور اس کے فضائل کاملہ چار ہیں: حکمت، شجاعت، عفت، عدالت. پہلے حکمت، کیونکہ عقل ہے، عقل دی تو فضیلت کی گفتگو کر رہا ہوں. یعنی اب یہ گفتگو نیچے کے درجے کی نہیں ہے، اب یہ گفتگو بڑے اعلی منازل کی ہے، بڑے اعلی منازل کی ہے. یعنی حکیم ہو، حکمت، حکمت حسن تعقل ہو، یعنی مقدمات کو سن کے نتائج کا استنباط کرے. ابھی آپ تمہید پر ہو، اس کا حسن تعقل نتیجے تک پہنچ جائے. حکمت،
حسن تحفظ، تحفظ یعنی وہ مختلف مسائل کو اس طرح سے محفوظ رکھے کہ جب چاہے جس مسئلے کو اپنے دماغ کے محافظ خانے سے اپنے سامنے حاضر پائے. تحفظ ہے، اس میں تعقل ہے، تحفظ ہے، حکمت، صفائے ذہن ہے. صفائے ذہن ہے یعنی جس مقام پر ذہن کو منتقل ہونا ہو وہ ذہن منتقل ہو جائے، غلط مقام پہ نہ جائے. زکائے نفس ہے، زکائے نفس یعنی نفس میں وہ سرعت ہو، نفس میں وہ تیزی ہو، نفس میں وہ قابلیت ہو کہ اچھے فیصلے تک پہنچنے کی کوشش کرے. یہ حکمت. اس کے بعد شجاعت، شجاعت جہاں قیام نفس. ہم ان باتوں کو یاد رکھیے، یہ سب حکیمانہ باتیں ہیں. شجاعت یعنی قیام نفس، نفس کا قیام. شجاعت یعنی حلم کا کمال. دیکھیے، شجاع ہی حلیم ہو سکتا ہے. اگر آپ کسی کو اس عالم میں دیکھیں کہ کوڑا لے کر، تازیانہ لے کر ہر ایک کے پیچھے دوڑے تو وہ حلیم نہیں ہے. شجاع حلیم ہوتا ہے. شجاعت کی جان حلم. اس کے بعد جو شجاع ہوتا ہے، جو شجاع ہوتا ہے وہ سقی ہوتا ہے. سخاوت شجاعت ہے. دیکھیں عجیب بات، بخیل شجاع نہیں ہوتا، اس میں شجاعت ہی نہیں پیدا ہوتی. اگر روکنے کی عادت ہو، روک رکھنے کی عادت ہو تو وہ ڈرتا رہے گا کہ کہیں ہاتھ سے نکل نہ جائے. بڑی عجیب بات ہے. اس مسئلے پہ ایک اور طرح سے فکر کیجئے، کیا کیا روکتے ہیں یہ لوگ، کیا روک رکھ رہے ہیں. ایک مسئلہ دیکھیے، آپ کو معلوم ہے فلسفہ یہ ہے کہ ساری کائنات وقت کے ساتھ لپٹی ہوئی ہے. اس کو آئنسٹائن کی تھیوری کہتے ہیں، یہ ریلیٹیویٹی کی تھیوری ہے، یعنی ہر چیز وقت کے ساتھ اضافی ہے، یہاں تک کہ زمان مکان. یعنی مکان بھی اضافی ہے، ٹائم اسپیس، اسپیس ٹائم، ہر چیز وقت کے ساتھ لپٹی ہوئی ہے اور وقت متحرک ہے. آپ روکتے کیا ہیں؟ اور وقت متحرک ہے، نہ جوانی رکتی ہے، نہ بچپن رکتا ہے، نہ ضعیفی رکتی ہے، نہ مکان رکتا ہے، نہ زمین رکتی ہے، نہ کمائی ہوئی دولت رکتی ہے. آپ روک کیا رہے ہیں؟ یہی وجہ ہے کہ میرے مولا فرماتے ہیں، دل و جان ان پر فدا ہوں. یاد فرماتے ہیں، مجھے تعجب ہوتا ہے بخیل سے کہ کس محنت سے کماتا ہے، اور جب پوچھا جاتا ہے کہ کیوں بچاتا ہے تو کہتا ہے کہ شاید کوئی وقت پڑے مجھ پر، جب وہ وقت آتا ہے پھر بچاتا ہے. کہتا ہے شاید کوئی اور وقت پڑے، پھر وہ وقت آتا ہے تو پھر بچاتا ہے، شاید کوئی اور وقت پڑے مر جاتا ہے، مر جاتا ہے. اب جو اولاد آتی ہے اس بے دردی سے خرچ کرتی ہے کہ اگر گناہوں پہ خرچ کرے تو اس پہ عذاب. اگر گناہوں میں خرچ کرے تو اس پہ عذاب، اور اگر نیکی کی راہ میں خرچ کرے تو
تو قیامت میں یہ کفے افسوس ملے کہ روپیہ میں جمع کروں اور ثواب بہت. بہت عجیب تھی. یہ ٹائم اسپیس کی تھیوری ہے. وقت بہت عجیب تھی. یہ ٹائم اسپیس کی تھیوری ہے. وقت مسلسل گزر رہا ہے, آپ روکتے کیا ہیں؟ اگر آپ روک سکتے اپنی جوانی کو روک سکتے, اپنے بچپن کو روک سکتے, آپ اپنے شباب کو, اپنے تعیشات کو روک سکتے, مگر آپ روک ہی نہیں سکتے. پروسیجر ہی یہ ہے کہ چلے چلو, چلے چلو تم ایسی منزل پر. میرے مولا فرماتے ہیں کہ نعمت ایک ہی صورت سے باقی رہتی ہے, نعمت کی بقا ایک ہی صورت سے ہے کہ جس طرح سے آئے راہ مولا میں دو. وَيُقِرَّهُ فِي أَيْدِهِمْ مَا بَذَلُوا. امین المومنین کا ارشاد, جب تک خرچ کرتے رہیں گے خدا ان ہاتھوں میں دولت کو باقی رکھے گا, اور اگر وَإِذَا مَنَعُوهَا, اور اگر روکنے کی کوشش کی, فَيُحَمِّلَهُ إِلَىٰ غَيْرِهِ, تو وہ غیروں کو منتقل کر دیتا ہے کہ اب یہ ہاتھ اس قابل نہیں ہے کہ اس میں رکھا جائے. بس چھڑ گئی تھی, میں نے سمجھانے کی کوشش کی تاکہ ذہن میں رہے, ذہن میں رہے کہ وقت گزر رہا ہے, اور اس گزرتے ہوئے وقت میں انسان کے لیے شجاعت لازم. شجاعت کا لازم سخاوت ہے, حلم. تو حکمت کو آپ نے سنا, شجاعت کو سنا. تیسری منزل عفت ہے, عفت ہے, ضبط نفس, تہذیب نفس, ضبط نفس, تہذیب نفس, قناعت, عفت. قوہ غضبی اور قوہ شہوی کا بر موقع استعمال, عفت. یہ تیسری منزل, یعنی فضائل انسان میں حکمت, شجاعت, عفت. چوتھی منزل ہے عدالت, اور عدالت ممکن نہیں جب تک صداقت نہ دیکھا آپ نے. عدالت کے لیے صداقت شرط. یہ عجیب باتیں ہیں, ہر شخص کو معلوم ہے, صرف یہ ہے کہ میں اس کو صحیح طور پہ ترتیب دے کے پیش کر رہا ہوں, ورنہ جھوٹا عدل کیا کرے گا؟ جھوٹے سے عدل کی کیا توقع ہے؟ تو عدالت جہاں آئے وہاں صداقت, توکل, تسلیم, عبادت. صداقت, توکل, تسلیم, عبادت, یہ صداقت کے ساتھ, اور یہ جوہر ہیں عدالت. اور اگر عدالت بگڑے تو حکمت بگڑے, شجاعت بگڑے, عفت بگڑے, کیونکہ نظام جہاں درہم و برہم ہوا توازن بگڑا. جہاں توازن صفات کا بگڑا وہاں کوئی فضیلت باقی ہی نہیں رہی. اس لیے آپ کو آپ کے امور میں عدالت کے متعلق زیادہ متوجہ کیا گیا. یہاں تک کہا گیا کہ اب دو
رب کے درمیان اگر کوئی واسطہ ہے تو وہ عدالت ہے. اگر عبادت کی منزل پر بھی کوئی سامنے کھڑا ہو تو عادل ہو. شرط عدالت لگا دی بندگی میں تاکہ معلوم ہو جائے کہ توازن صحیح ہے کہ نہیں ہے. تو متوازن اعمال کا بجا لانا. تو دیکھیے عدالت میں صداقت ہے, حکمت میں نہیں, شجاعت میں نہیں, عفت میں نہیں, عدالت میں صداقت ہے. تو عدالت میں صداقت, عدالت و صداقت ساتھ ہیں, یہ قرآن کا معجزہ ہے. اب تک تو یہ گفتگو حکیمانہ تھی, ملا جلال الدین الدوانی کی باتیں تھیں, مگر یہ قرآن کا تذکرہ ہے. وہ تمت کلمت ربک صدقا وعدلا, تیرے رب کا کلمہ صداقت و عدالت پہ ختم ہو گیا. آپ دیکھ رہے ہیں دو صفتوں کو جمع کیا ہے, صدقاً و علما نہیں کہا, صدقاً و علما نہیں کہا, صدقاً و صبرا نہیں کہا. وہ تمت کلمت ربک صدقاً و عدلا, تیرے رب کا کلمہ تمام ہوا صداقت اور عدالت. معاف کیجئے میں زحمت دے رہا ہوں اور جان رہا ہوں کہ تھوڑا سا وقت میں نے لیا ہے, مگر قدر کی رات ہے, اعتذار بھی ہے, معذرت بھی ہے, اور میری منزل بہت قریب ہے, کچھ دقیقے اور پھر ظاہر ہے کہ یہ رات جس طرح سے ہم بسر کریں گے آپ سے بھی ملتمس دعا ہیں, اور ہم بھی بشرط توفیق الہی آپ سب کے لیے دعا کریں گے. خداوند عالم ہمارے توفیقات میں اضافہ فرمائے. تو ایک ہی منزل اب رہ جاتی ہے, اگرچہ حق آیت کا ادا نہیں ہوا. آیت کا تو تقاضا یہ تھا کہ بڑی دیر تک, بڑی دور تک ہم سوچتے ہوئے جاتے. تو آپ دیکھیں سورہ زمر میں ارشاد ہوا, یہاں کیا ارشاد ہوا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, ایمان والو متقی بنو صادقین کا ساتھ. سورہ زمر میں ارشاد ہوا, الذی جاء بالصدق وصدق بہ, جو صدق کو لے کر آیا اور جس نے اس کی تصدیق کی, یہی ہے متقی. اب دو ہو گئے, ایک صدق کو لانے والا, ایک اس کی تصدیق کرنے والا. الذی, سورہ زمر 39واں سورہ, الذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون, جو صدق کو لے کر آئے اور جو اس کی تصدیق کرتا جائے, یہی ہے متقی, یہی ہے متقی. تو اب اس منزل پر میرے مولا ارشاد فرماتے ہیں کہ نبوت کی پہلی صبح تھی. یہ تقریر کے آخری اجزاء ہیں. نبوت کی پہلی صبح تھی, ابھی دعوت ذوالعشیرہ کا بھی اعلان نہیں ہوا تھا. اطراف صنادید قریش جمع تھے اور زبان رسالت سے نکلا کہ مجھ پر وحی آئی اور وہی ناموس الہی کہ جو مجھ سے پہلے نوح, ابراہیم, موسیٰ اور عیسیٰ کے لیے پیغام لے کر آئی تھی.
تو یہ سن کے سنادید قریش نے کہا کہ ہم آپ کو امین جانتے ہیں، آپ امانت دار ہیں، آپ نے خیانت نہیں کی، ہم آپ کو صادق القول جانتے ہیں، آپ سے بڑھ کر کوئی سچا نہیں ہے، لیکن ہمارے لیے یہ باتیں اجنبی ہیں، اگر آپ کو ایک مافوق فطری طاقت سے کوئی ایسا لگاؤ ہے، یہ پورا خطبہ ہے امیر المومنین کا، کوئی لگاؤ ہے تو یہ سامنے آپ کے ایک درخت ہے، اس درخت سے کہیے کہ وہ اڑ کر آپ کے پاس آئے، پورے نہج البلاغہ میں کہیں کسی معجزے کا ذکر نہیں ہے سوا صرف اس ایک مقام کے کہ صبح اول نبوت رسول نے کہا میں بلاتا تو ہوں درخت کو مگر مجھے یقین ہے کہ تم ایمان نہیں لاؤ گے، اور میں تم میں سے ان لوگوں کو یہاں دیکھ رہا ہوں جو بدر کے دن کنویں میں دفن کیے جائیں گے، ان لوگوں کے لیے بدر کا لفظ بھی نیا تھا، کنواں بھی نیا تھا، یہ گفتگو ہی نہیں تھی، وہ تعجب کر گئے کہ میں تم میں سے دیکھ رہا ہوں ان کو جو کنویں میں دفن کیے جا بدر کے دن، تو ان لوگوں نے کہا تو پھر آپ کی صداقت کیسے ظاہر ہو، آپ بلائیے اگر وہ آ جائے تو پھر ہماری صداقت کو آزمائیے، اب آپ نے دیکھا امتحان آپ نے بے اختیار درخت کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ اگر میں اللہ کا رسول ہوں تو ادھر آ جا، صادق امین نے حکم دیا اور لسان صدقا علیا یہ کہتی ہے ایک مرتبہ درخت نے حرکت کی اور جس طرح طائر پر کھولے ہوئے آتا ہے اس طرح درخت کی شاخیں پر بن کر درخت کو اڑاتے ہوئے رسول کے قریب اس درخت کو لائیں، درخت زمین میں پیوست ہوا، رسول اس کے سائے میں بیٹھ، تو بے اختیار میں نے کہا کہ انی مؤمن بک یا رسول اللہ، میں ایمان لایا، تو دنیا نے یہ کہا، یہ آخری جملہ، اس کے بعد پھر کل گفتگو، دنیا نے میری طرف دیکھ کے کہا حل یصدقو کا الا مثل ھذا، اس بچے کے علاوہ کوئی اور بھی تیری تصدیق کرنے والا ہے، ہم کو حاصل ہے وما قصنا به من ولایتکم، جب ہم درود بھیجتے ہیں تو ہم کو فائدہ یہ ہوتا ہے کہ طیبا لولادتنا،
ہماری ولادت میں طہارت پیدا ہوتی ہے، طہارتن لانفسنا، ہمارے نفوس طاہر ہوتے ہیں، تزکیتن لنا، ہماری روح کا تزکیہ ہوتا ہے، وہ کفارتن لذنوبنا، ہمارے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے. تو درود کو فراموش آپ کیسے کریں گے؟ آپ تو یقیناً نہیں کریں گے، آپ تو یقیناً نہیں کریں گے. اگر کوئی عمل آپ سے ناممکن ہو جائے کسی وجہ سے، اللہ لت مجبور کر دے، کوئی اور زحمت آپ کو مجبور کر دے، تو تکیے پہ سر رکھ کے درود پڑھنے میں کیا تکلیف؟ کہ مزلزل درود پڑھے جا رہے ہیں اس لیے کہ خداوند علی اعلی سے طلب رحمت کرنا ہے، خزانہائے رحمت پر، وہ خزانہائے رحمت جو ہمارے دلوں سے متصل ہیں، کہ ادھر سے رحمت آئے تو ہم پہ رحمت نازل ہو. تو درود کو نہ بھولیں، قرآن مجید کی تلاوت ظاہر ہے جس قدر ہو سکے، فقط اس لیے کہ اسی مبارک مہینے میں نہیں اسی رات میں قرآن نازل ہوا ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ، ہم نے نازل کیا ہے اس کو ایک مبارک رات، ایک مبارک رات میں قرآن نازل ہوا. تو ظاہر ہے آپ پڑھیں گے، تینوں سورے پڑھیں گے، اور اس میں جب آپ سورہ عنکبوت کی پہلی آیت پڑھیں گے تو اس وقت آپ کو پتہ چلے گا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. کیا انسانیت یہ گمان کرتی ہے کہ ہم ان کو یہ کہنے پر چھوڑ دیں گے کہ ہم ایمان لا چکے؟ کیا ان کو اس بات پر چھوڑ دیا جائے گا کہ ہم مومن ہیں؟ وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ، جب تک کہ ان کا امتحان نہ لے لیا جائے. آج آپ اس سورے کو پڑھیں گے، الف لام میم، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا يفتنون. کیا انسان یہ سمجھتے ہیں کہ فقط اتنا کہنے پر کہ ہم مومن ہیں ہم ان کو چھوڑ دیں گے؟ وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ، اور ان کا امتحان نہیں لیا جائے گا؟ نہیں، لَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، ہم نے ان سے پہلوں کا بھی امتحان لیا ہے، ہم نے گزشتگان کا بھی امتحان لیا گیا ہے. کیوں؟ لَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، تاکہ خدا پہچانوا دے کہ سچا کون ہے جھوٹا کون. میں اپنی فکر سے مسلسل ہو گیا مختصر سی تمہید کے بعد، کہ تم یہ سمجھتے ہو امتحان نہیں لیا جائے گا؟ برابر لیا جائے گا. کیوں؟ غیر امتحان کے پتہ نہیں چلتا کہ سچا کون ہے اور جھوٹا کون. تو آپ نے دیکھا، صداقت وہ نہیں ہے کہ دنیا کہے، صداقت وہ نہیں ہے کہ دنیا کہے، صداقت وہ ہے کہ خدا کہے.
دے دوں گا آپ کو. اور پھر خداوند علی اعلی نے واضح طور پہ کہہ دیا, مانے کچھ بھی صحیح, مانے آپ لے لیں, میں مانے پہ بحث نہیں کرتا, میں تو قرآن کی آیت وہ یہ کہ ابراہیم نے دعا کی, پروردگار واجعل لی لسان صدق فی الآخرین, پروردگار آخر زمانے میں میرے لیے ایک لسان صدق پیدا کر,